ਨਬੀ ਹਾਏ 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 ਨਬੀ ਤੇ ਨਬੀ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰ ਲਾ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰ ਲਾ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਸਲਾਮੁਲਾ ਲਈ ਹਾਦੇ ਮੁਤਲਕ ਆਉਂਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮੀ ਅਈਮਨ ਸਲਾਮੁਲਾ ਲਈ ਹਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਨਮਾਜ਼ੇ ਜ਼ੁਹਰ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਨਮਾਜ਼ੇ ਜ਼ੁਹਰ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਹੋਈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬੇਟਾ ਫਾਤਿਮਾ ਨੂੰ ਅਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਹੋਈ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਾਤਿਮਾ ਨੂੰ ਬੇਟਾ ਅਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਲੋਗੋ ਨਮਾਜ਼ੇ ਜ਼ੁਹਰ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਏ ਇੱਧਰ ਬੱਚੇ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਹੋ ਗਈ ਮਨ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਡਿਗਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆ ਗਿਆ ਬਿਲਾਲ ਹਬਸ਼ੀ ਨੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਜ਼ਾਨ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤੀ ਇਧਰ ਫਾਤਿਮਾ ਸਲਾਮੁਲਾ ਅਲੈਹਾ ਜਿਹਦੇ ਹਾਂ ਚੰਦ ਲਮਹੇ ਪਹਿਲੇ ਬੇਟੇ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਹੋਈ ਵਜ਼ੂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਖੜੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਸੈਯਦਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਖੜੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਉਹ ਮੇਮਨ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਦੌੜੀ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੋਹਣਿਆ ਤੇਰੀ ਬੇਟੀ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ੇ ਜ਼ੁਹਰ ਤੇ ਪੜ੍ਹੀ ਜ਼ੁਹਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੇਟੇ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਹੋ ਗਈ ਔਰਤ ਦੇ ਹਾਂ ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਹੋਵੇ 40 ਦਿਨ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ ਤੇਰੀ ਬੇਟੀ ਫਾਤਿਮਾ ਨਮਾਜ਼ੇ ਅਸਰ ਅਦਾ ਪਈ ਕਰਦੀ ਏ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਮੀ ਅਈਮਨ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਜ਼ਹਰਾ ਏ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਜ਼ਹਰਾ ਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਮਾਨਾ ਜੰਨਤ ਦੀ ਕਲੀ ਏ ਇਹਦਾ ਜਨਾਬ ਰਮਤ ਦਲੀਲ ਉਕੱਲਾ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਚ ਦੇਣਾ ਚਾਹਨਾ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਇਨਮਾ ਯੁਰੀਦੁਲਲਾਹ ਲਿਯੁਜ਼ਹਿਬਨ ਕੁਮੁਰ ਜਿਸਾ ਅਹਲਲ ਬੈ ਹਲਲ ਬੈਤ ਵਾਯੂ ਤਹਿਰਕੁਮ ਤਤਹੀਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਜ਼ੀਮ ਉਲ ਮਰਤਬਾ ਸ਼ਾਹ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਖਾਂ ਫਾਦਰ ਬਰੇਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਤਰਜਮਾ ਫਰਮਾਇਆ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇਰੀ ਨਸਲੇ ਪਾਕ ਮੇ ਹੈ ਜੀ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਨੂਰ ਕਾ ਤੇਰੀ ਨਸਲੇ ਪਾਕ ਮੇ ਹੈ ਜੀ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਅਨੂਰ ਕਾ ਤੂੰ ਹੈ ਐਨੇ ਨੂਰ ਤੇਰਾ ਤੂੰ ਹੈ ਐਨੇ ਨੂਰ ਤੇਰਾ ਬੋਲ ਯਾਰ ਬੋਲ ਤੂੰ ਹੈ ਐਨੇ ਨੂਰ ਤੇਰਾ ਸਭ ਗਰਾਨਾ ਨੂਰ ਕਾ ਤੂੰ ਹੈ ਐਨੇ ਨੂਰ ਤੇਰਾ ਸਭ ਗਰਾਨਾ ਨੂਰ ਕਾ ਤੂੰ ਨੂਰ ਕਾ ਤੂੰ ਹੈ ਐਨੇ ਨੂਰ ਤੇਰਾ ਸਭ ਘਰਾਨਾ ਅਨੂਰ ਮੇਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਵਿਲਾਦਤ ਤੇ ਬਾਸਾਦਤ ਹੋਈ ਲੋਗੋ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸਰ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲਿਓ ਏਡਾ ਲਜਪਾਲ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮਿਲਣਾ ਮੇਰੀ ਸਰਕਾਰੋ ਨੇ ਜਿਹਨੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਯਾਦ ਫਰਮਾਇਆ
میرے نبی دی ولادت ہوئی سیرت یا کتاباں موتبر کتاباں جو بات عرض کرنا چاہنا ہو حضرات بڑی توجہ دا جملہ سماعت فرماؤ میرے نبی پاک دی ولادت ہوئی توجہ بھئی توجہ میرے حضور دی ولادت ہوئی سیرت یا کتاباں دسیاں نے مشرق دی دنیا مشرق دی دنیا مغرب وال دوڑ دیے مغرب وال مغرب دی مخلوق مشرق وال پوچھیا توانو کی ہویا ہے مشرق والے جا رہے ہو مغرب والے ہو مشرق وال تسی جا رہے ہو مشرق والی مخلوق مغرب وال جا رہی ہے کدھر جا رہے ہو آواز آئی آمنا دا لال آیا ہے مبارک دین جا رہا ہے علامہ جلال الدین سیوطی خصائص الکبریٰ جی فرما دے خصائص الکبریٰ علامہ ابن جوزی محدث ابن جوزی نے بھی لکھا ہے علامہ ابن حجر مکی نے بھی لکھا ہے شاہ کے محقق شاہ کے عبدالحق محدث دل بھی لکھا ہے کتاباں پڑھو کتاباں جنگ اخبار پڑھ کے تقریر کرنا بڑا سوکھ ہے نوائے وقت اخبار پڑھ کے لوکاں نوں کہنا کہ نبی ساڈے ورگا ہے اے تیری نوائے وقت تینوں مبارک ہوئے سانو نبی دا فرمان مبارک ہوئے میرا جملہ نوٹ کرو علامہ جلال الدین سیوطی رحمتہ اللہ علیہ فرما دین فرمایا سمندراں تے دریاواں دی مخلوق پانی دی مخلوق پانی دی تہانوں سمجھ نہیں آئی میں کی کہہ رہا ہوں فرمایا کتاباں دے اندر آندا ہے مچھیاں وغیرہ منہ پانی چو باہر کڈ کڈ کے ایک دوجے نوں مبارک دیندیاں نے آندیاں نے مبارک ہووے دوجیاں دی مبارک ہووے تیجیاں دی مبارک ہووے ایک مچھی بول کے آندی ہے نکاح دیاں مبارکاں دے رہی ہو اگوں آواز آئی کملی بولو بولو جی کملی والا آ گیا تھا تھا سویرا ہو گیا جی کملی والا آ گیا ہر تھا سویرا ہو گیا مچھیاں منہ باہر کڈ کے مبارکہ دیندیاں نے صرف دریاواں تے سمندراں دی مخلوق نہیں میں اور تاریخ دے ہر خوراک الٹنا چاہنا او اس وقت جتنے بھی ملکاں دے بادشاہ سن انہاں دے تخت الٹ گئے تاریخ پڑھو سیرت دی کتاباں پڑھو حضرت موتی صاحب نے جوزی لکھ دے نے تخت الٹ گئے بادشاہ چونکہ تاریکی سی نا جہالت سی اسلام دی آواز نہیں سی جی جہالت ہی جہالت بادشاہ دے سربراہان دے تخت الٹ گئے اگلا جملہ سنو بادشاہ دیا زبان تے موراں لگ گئیں بول نہ سکے وقت دے بادشاہ دیاں زباناں چپ ہو گئیں کند ہو گئیں ایران دا تشکدہ روایت دے اندر آندا ہے ایک ہزار سال دوجی روایت دے دو ہزار سال دو یا ایک جیڑا بھی سمجھ لو ہزاراں سال سینکڑوں سال کہہ لو ایران دا آتشکدہ بجدا نہیں سی پانبڑ بلدا جاندا سی لوگ اودی پوجا کردے سی اگ دی لوگ پرستش کردے سن اگ دی لوگ عبادت کردے سن وہ تو جدوں نہ صوفی صاحب چلیا وہ بجیا نہیں وہ بجیا نہیں میں صدقے جاواں جدوں تیرے تے میرے نبی دی آمد ہوئی آتش کدا بج گیا ایوان کسرا دے 14 کنگرے گر گئے بت منہ اندھے ڈگ پے اندھیرا ہی اندھیرا جملہ سننے والا بھائیو کائنات دے اندر رہن والے بڑے بڑے یہود اور نصار دے علماء
مکے تے شام تے دیگر ملکاں دے راتو رات اٹھ کے تے رولا پاندے نے مکے دے علماء دوڑ کے گلیاں وچ پھردے نے تواڈے گھر بچایا ہے ایدی کنڈی کھڑکا او دی کھڑکا او دی کھڑکا او دی کھڑکا تواڈے گھر آیا ہے نہیں بولے یار نہیں بولے نہیں بولے یار تواڈے گھر آیا تواڈے اوئے علماء نصرانی تے یہود نصرانیت تے علماء کنڈیاں کھڑکان دے نے تواڈے گھر بچایا ہے او گوندے نے ہویا کی آ ہویا کی ہے انہاں آکھیا اج او آ گیا ہے جیدے آیا ساڈیاں حکومتاں مک جانیاں نے ساڈا نظام ختم ہو جانا ہے سانو کسے نہیں مننا اللہ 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 دی پہ گئی پکار تے آمنا دلال آ گیا آمنا دلال سارے بولو آمنا تسا بولنا تے میں حافظ صاحب والا اشارہ کرنا پھر بھی پڑھیں گے تسی سارے بولو آمنا نہیں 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 اچھی بول آمنا دلال آ گیا جی آمنا دلال آ گیا بت ڈگ پہ منہ دے با آمنا دلال آ گیا حضرات حضور آئے ہر پاسے رحمت ہی رحمت ہر پاسے بہار آ گئی ایسی بہار آئی ہر پاسے نور ہی نور توجہ بھائی توجہ کیسی رب دی رحمت ہوئی میری سرکار آئے پورا سال سیرت علویہ دے اندر علامہ برہان الدین علوی لکھ دینے بڑی موت پر کتاب ہے سیرت دی سیرت علویہ برہان الدین علوی فرماندے نے رب کعبہ دی قسم ہے جس سال سرکار آئے پورا سال رب نے منڈے ونڈے منڈے پوری دنیا تے بچی نہیں آئی پورا سال بچی دی ولادت نہیں ہوئی بچے آئے کیوں بچی نو لوگ منحوس سمجھ لے میرے آقا چونکہ رحمت للعالمین سن پھر جدو آئے تے پھر تیاں نو تیاں دا مقام ملیا ماں نو ماں دا مقام ملیا انسانیت نو انسان نا درد ملیا سید آمنہ فرما دیا میں سویر ہوندی سی تے بچے تے تو انہوں پتا منہ تو ہونا لا ہوندا ہے سیدہ فرمانی جنہوں میں سویرے اٹھنے ساتھ انج لگ دا سی میں ہونے ہی کوئی سرکار نو تیار کر کے گئے ہیں زلفاں سمریاں ہوئیاں اکھاں چ مازاگ دے ڈورے چہرے چ نور دیاں لاتا اچھی نہیں بولے پر میں سویرے ہی حضرت عبد المطلب آ گئے تھوڑا جا اور پیچھے جانا عبد المطلب فرمان دے میں کھانا کعبہ دا تو آکیا کرنا سا ویکھیا کی کعبہ تھر تھر کمیا میرے گھر والے دیواراں گھر پہاڑ دیوار ہر شاید اج پاؤ بلکہ عثمان بن ابی عاص بیان کر دینے کہ میری ماں فاطمہ بن عبداللہ فرما دیا میں کعبے کو کھلوتی سا اس ویلے تے اچانک کی ویکھیا کہ آسمان دے ستارے زمین وال آ رہے نے
نعمان بن ابیاس کہندے نے کہ میری ماں فرماندیاں نے فاطمہ کہ آسمان دے ستارے ٹوٹ گئے زمین وال آ رہے نے, میں سمجھی کہ میرے اوپر آ رہے نے, لیکن میں ویکھیا کہ آمنہ دے گھر دا طواف پہ کر دے نے, آمنہ دے گھر دا طواف پہ کر دے نے, کعبے نو ویکھیا اے میرے گھر وال سجدہ کر دے, میں کعبے نو پوچھیا کعبہ تو ادھر سجدہ پیا کیوں کرنا اے, آواز آئی جدی وجہ نال ساری دنیا مینو سجدہ کرے گی, او نبی آ گیا ہے میں اونو سجدہ پیا کر, جی اللہ اکبر, حضرت عبد المطلب گھر آئے, سیدہ فرمانی بابا جانی اللہ نے سونا پتر دیا, جنہوں عبد المطلب نے یارو سرکار نو گودی اٹھایا ہوئے گا, آئے ہائے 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 یار, جنہوں سرکار نو گودی اٹھایا ہوئے گا مسکرا کے میری سرکار آکھیا ہوئے گا بابا آیا ہوں میں جاگ نو چانن لان آیا ہوں میں, فرمایا بیٹی دا نا کی رکھی آئے بابا, اے دا نا رکھن دی بڑی کوشش کرنی آ, جدو بھی کوئی نا منہ وچوں ادا کرنی آ تے منہ چو نکلدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کیڈا سونا اے نا محمد دا, ریسا کون کرے, اگلی بات سنو میں قریب کراں بات نو مکثر کراں, بے ناس آ گئے تو دے جی انا لو سو گئے وہاں پہ ہے نہیں نہ دیتے.